खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे लूका तबीब का अंजीली बयान और उसका 24वां बाब और उसकी 36वीं आयत से लेकर 41वीं आयत तक। वो ये बातें कर ही रहे थे कि यीशु आप उनके बीच में आ खड़ा हुआ और उनसे कहा, तुम्हारी सलामती हो। मगर उन्होंने घबरा कर और खौफ खाकर ये समझा कि किसी रूह को देखते हैं। उसने उनसे कहा, तुम क्यों घबराते हो और किस वास्ते तुम्हारे दिल में शक पैदा होते हैं। मेरे हाथ और पाँव देखो कि मैं ही हूँ। मुझे छू कर देखो, क्योंकि रूह के गोश्त और हड्डी नहीं होती जैसा मुझ में देखते हो। और ये कहकर उसने उन्हें अपने हाथ और पाँव दिखाए। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। खुदावंद यीशु मसीह के कादर जिंदा जलाली और कुदूस नाम में आपकी सलामती हो। मैं पादरी राशिद अंजम 34 चक की कलीसिया से आपके लिए खुदावंद के कलाम को आज के इस संडे में पेश करना चाहता हूँ। और आज का हमारा टॉपिक है जलाली बदन। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह, जैसा कि हमने ईद क़यामतुल मसीह में इस बात को मनाया है कि खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे, लेकिन किस जिस्म में जी उठे? वो जलाली बदन में जी उठे, वो ना मरने वाले जिस्म में जी उठे। मुर्दों में से तो और भी बहुत सारे लोग जी उठे थे, जैसे कि लाजर को खुदावंद यीशु मसीह ने, जब वो 4 दिन का मुर्दा था तो खुदावंद यीशु मसीह ने आवाज़ दी, ए लाजर कब्र से बाहर निकला, और वो कफन समेत कब्र से बाहर निकल आया। खुदावंद यीशु मसीह ने नाइन शहर की बेवा के लड़के को ज़िंदा किया था, और यायर सरदार की बेटी ज़िंदा हुई थी। एलिया ने एक लड़के को ज़िंदा किया था। अलीशा की हड्डियों से लगकर एक मुर्दा ज़िंदा हो गया था। पौलुस रसूल ने एक नौजवान को जो छत से गिर गया था उसको ज़िंदा किया था। पतरस रसूल ने एक तबीता नामी खातून को ज़िंदा किया। मेरे अज़ीज़ों, ये सब लोग ज़िंदा हुए, और हम देखते हैं कि जब खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर अपनी जान दी तो बहुत सारे लोग कब्रों में से जी उठे। इन सब के जी उठने में और खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने में क्या फ़र्क है? मेरे अज़ीज़ों, इस बात को गौर से देखें और समझें कि खुदावंद ये जितने लोग जिनका भी जिक्र किया है, जब जी उठे तो ये जिस्म की हालत में जी उठे। ये जिस बॉडी में मरे थे उसी बॉडी में जी उठे, और कुछ पीरियड के बाद, कुछ अरसा के बाद ये फिर मौत के हवाला किए गए। इनके जिस्म फिर मर गए और ये फिर कब्रों में दफन है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जब जी उठे तो उनका जो बदन था वो जलाली हालत अख्तियार कर गया था। उनका बदन जलाली हालत में जी उठा था। मेरे अज़ीज़ों, जलाली बदन वो बदन है जो तब्दील शुदा बदन है, जो आसमान पर उठाया जाने वाला बदन है। और खुदावंद यीशु मसीह जी उठने वालों में पुलोठा ठहरा, यानी जितने आदम से लेकर आज तक बॉडीज़ हैं उनमें खुदावंद यीशु मसीह का जिस्म वो जिस्म था जिसने जलाली हालत अख्तियार की, और वो जलाली हालत में जी उठा। इसलिए सबसे पहले वो 2 शागिर्दों पर जो आमूस की राह पर जा रहे थे वो उन पर ज़ाहिर हुआ और उनसे बातें की, और जब वो रोटी उनके दरमियान तोड़ रहा था तो उनकी आंखें खुल गईं और वो उसको पहचान सके, लेकिन वो उनकी नज़रों के सामने से गायब हो गया। जब वो शागिर्दों पर ज़ाहिर हुआ तो शागिर्द उसको भूत समझ रहे थे। शागिर्द ये जान रहे थे कि ये कोई गैर मुरई चीज़ है, ये भूत है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह उनके पास आया और कहा, मैं भूत नहीं हूँ, मैं कोई और मखलूक नहीं हूँ, मैं वही हूँ, वही यीशु हूँ जो मसलूब हुआ था। मेरे हाथ और पाँव देखो और उसमें कीलों के निशान देखो, और मेरी पसली को देखो कि मैं वही हूँ। और फिर अपने हाथ और पाँव उनको दिखाए
اور ان کے روبرو مچھلی کا قتلہ بھی کھایا۔ توما رسول جو خداوند یسوع مسیح کا یقین نہیں کر رہا تھا، اس نے کہا میں یقین نہیں کروں گا جب تک میں اس کے ہاتھوں اور پاؤں کے کیلوں کے نشانوں میں اپنی انگلی ڈال کر نہ دیکھ لوں، اور اس کے پسلی جس پر نیزہ لگا تھا اس میں اپنا ہاتھ ڈال کر نہ دیکھ لوں۔ اور جب دروازے بند تھے تو خداوند یسوع المسیح ان کے درمیان آ گیا اور کہا توما دیکھ، میرے ہاتھ اور پاؤں دیکھ، میں وہی ہوں جو مصلوب ہوا تھا، اور میری پسلی اپنا ہاتھ بڑھا کر میری پسلی کو چھو اور دیکھ کہ میں وہی ہوں۔ اور جب توما نے دیکھا تو اس نے کہا اے خداوند، اے میرے خدا۔ میرے عزیزو، یاد رکھیں جتنے لوگ جلالی حالت میں زندہ ہوں گے ان کے جو جسموں میں کوئی عیب نہیں ہوگا، وہ مکمل طور پر ان کے عیب ختم ہو جائیں گے۔ اگر کوئی اندھا ہے تو وہ اندھا نہیں رہے گا، اگر کوئی اپاہج ہے تو وہ اپاہج نہیں رہے گا، اگر کوئی گنجا ہے تو وہ گنجا نہیں رہے گا، اگر کوئی لنگڑا ہے تو وہ لنگڑا نہیں رہے گا، اگر کسی کی باڈی میں کوئی بیماری ہے تو وہ بیماری اس کے اندر نہیں رہے گی۔ صرف ایک باڈی ہے جو اپنے اوپر نشان رکھے ہے، اور وہ اس لیے کہ سب اس کو پہچان سکے۔ اور مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے، مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ وہ جنہوں نے اس کو چھیدا تھا وہ اس کو پہچان لیں گے۔ کیسے پہچان لیں گے؟ اس کے ہاتھ اور پاؤں میں جو کیلوں کے نشان ہوں گے، اس کی پسلی میں جو نیزے کا نشان ہوگا، اس سے وہ پہچان لیں گے کہ یہ وہی یسوع ہے جس کو ہم نے مصلوب کیا تھا۔ میرے عزیزو، لیکن باقی باڈیز میں، باقی جو جلالی لوگ ہوں گے ان میں یہ سب کچھ نہیں ہوگا۔ خداوند یسوع المسیح جی اٹھنے والوں میں اس لیے پلوٹا ہوا کیونکہ وہ جلالی حالت میں جی اٹھنے والا پہلا انسان تھا، اور اس کے بعد ایماندار جو یسوع المسیح کو اپنی زندگی میں اپنا نجات دہندہ قبول کریں گے، اپنی زندگیاں خداوند یسوع المسیح کے مطابق گزاریں گے، اس کے کلام کے مطابق گزاریں گے۔ جب خداوند یسوع المسیح بادلوں پر اپنے فرشتوں کے ساتھ آئے گا تو اس کے آنے پر تمام مردے جی اٹھیں گے، تمام مردے جی اٹھیں گے۔ جہاں کا جو جسم ہوگا وہ کلیکٹ ہو جائے گا، سمندر اپنے اندر کے مردوں کو دے گا، زمین اپنے اندر کے مردوں کو دے گی، عالم ارواح اپنے اندر کے مردوں کو دے گا، اور یہ سارے کے سارے مردے جلالی حالت اختیار کریں گے، وہ حالت جس میں ہمارا خداوند یسوع المسیح جی اٹھے۔ اور اس وقت جو لوگ زندہ ہوں گے ان کے یہی جسمانی بدن جلالی حالت یعنی ایپیفینیا کی حالت اختیار کر لیں گے، جلالی بدن بن جائیں گے، اور پھر وہ جو زندہ ہوں گے اور جو جسم تبدیل ہو جائیں گے وہ ہوا میں اڑ کر خداوند کا استقبال کریں گے۔ میرے عزیزو، جلالی حالت میں زندہ ہونا ہی ایماندار کی سب سے بڑی منزل ہے، اسی لیے وہ ایمان کی حالت میں جیتا اور بستا اور قائم رہتا ہے۔ میرے عزیزو، جس طور پر خداوند یسوع المسیح جلالی حالت میں جی اٹھے، اسی طور پر جو ایماندار ہوں گے وہ بھی جلالی حالت میں جی اٹھیں گے اور ہوا میں اڑ کر خداوند کا استقبال کریں گے۔ آج پوری دنیا کے لیے خداوند یسوع مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا ایک بہت بڑا نشان ہے۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع المسیح کے سوا آسمان پر کوئی نہیں چڑھا، آسمان پر کوئی نہیں چڑھا سوائے خداوند یسوع المسیح کے، کیونکہ وہی آسمان سترا اور وہی آسمان پر چڑھا ہے اور خدا باپ کی دائیں طرف بیٹھا ہے اور ہماری شفاعت کر رہا ہے۔ اگر ہم اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتے ہیں تو وہ ہمارے گناہ معاف کرتا ہے، اور جب ہم اس دنیا سے مر جائیں گے اور یا خداوند یسوع المسیح کے آنے تک باقی ہوں گے تو جلالی حالت اختیار کریں گے اور اس کے ساتھ عبدالآباد بادشاہی کریں گے، 1000 سالہ بادشاہی میں داخل ہوں گے،
اور پھر ابدالآباد بادشاہی کریں گے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو کثرت کی برکت دے۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا پاک روح کے نام۔